الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلبہ، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، مسلمانوں کی زندگی کے جو مختلف پہلو ہیں وہ کافی ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہیں، انتشار پایا جاتا ہے، اختلافات پائے جاتے ہیں، خواہ ہماری وہ معاشی زندگی ہو یا سیاسی زندگی ہو یا ہماری خانگی زندگی ہو یا ازدواجی زندگی ہو. موجودہ زمانے میں مسلمانوں کی جو ازدواجی زندگی ہے، شوہر اور بیوی کے جو باہمی تعلقات ہیں وہ انتہائی نازک ترین دور سے گزر رہے ہیں، اور آئے دن نئے جو ذرائع ابلاغ ہیں ان کے ذریعے سے ہماری زندگی کے اس پہلو کو بہت زیادہ اچھالا جا رہا ہے. طلاق کے حادثات اور واقعات اگرچہ مسلمانوں کے مابین دوسرے ادیان و مذاہب کے ماننے والوں کے مقابلے میں بہت کم ہے، لیکن دعویٰ یہی کیا جا رہا ہے یا یہی بات کہلوائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کی ازدواجی زندگی خوشگوار نہیں ہے، اچھی نہیں ہے، بہتر نہیں گزر رہی ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں کی زندگی کا یہ اہم ترین پہلو ہے؟ کیا ہماری شریعت میں، ہمارے دین میں، ہمارے قرآن میں اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس پہلو سے متعلق ہدایات موجود نہیں ہے، احکام موجود نہیں ہے، اسوہ رسول موجود نہیں ہے؟ آخر مسلمان زندگی کے اس پہلو میں اتنے پریشان اور حیران کیوں ہیں؟ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کریں تو آخر کریں کیا. جگ مسائی ہو رہی ہے، بدنامی ہو رہی ہے، لیکن ہم یہ سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے. وجہ صرف یہی ہے
کہ ہم اپنے دین سے بہت زیادہ دور ہیں. ہم نے اپنے دین کو یا صحیح دین کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی ہے. شادی تو ہم کر لیتے ہیں, نکاح تو ہم کر لیتے ہیں, لیکن اس نکاح اور شادی کے جو لوازمات ہیں, جو ذمہ داریاں ہیں, شوہر کی بیوی پر جو حقوق ہیں یا بیوی کے شوہر پر جو حقوق ہیں, ان کو ہم جانتے ہی نہیں. صرف ایک نام ہم نے سن رکھا ہے کہ شادی ہوتی ہے, نکاح ہوتا ہے, اور اس کی زبردست قسم کی تیاری ہوتی ہے, ہنگامہ آرائی ہوتی ہے, مختلف قسم کی رسمیں انجام دی جاتی ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور اتنا سارا شور شرابہ ہنگامہ کرنے کے بعد ایک تقریب منعقد ہوتی ہے, اور وہ تقریب آنن فانن ختم ہو جاتی ہے, اور تقریب کے کچھ ہی دن کے بعد خبر سننے میں آتی ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان طلاق ہو گئی ہے, ناچاری ہو گئی ہے, رشتہ ٹوٹنے کے قریب ہے, آپس میں لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے. تو خاندان جو ایک ہوئے تھے اللہ تعالی کے حکم سے, وہ خاندان اب جدا ہونے جا رہے ہیں. ہماری اصل پریشانی یہ ہے کہ ہم نے اپنے دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے لیے اسوہ ہونا ہے. آپ کا سیاسی پہلو ہو, آپ کا سماجی پہلو ہو, اور آپ کی اجتماعی زندگی ہو, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 اور 11 بیویاں رکھتے ہوئے ان بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہے, کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ زندگی گزاری ہے, ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, پڑھنے کی ضرورت ہے. اور سمجھنا اور پڑھنا ہی کافی نہیں ہے, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خوشگوار زندگی کو کر کے دکھایا ہے, اس پر ہمارے لیے عمل کرنا بھی ضروری ہے. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گزاری ہوئی ازدواجی زندگی کی طرح سے زندگی گزارنے کا جذبہ اور حوصلہ نہیں رکھتے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے, تو میں تو یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو حالات اس طرح کی چل رہے ہیں, وہ حالات میں کچھ بہتری آنے کی امید کی جا سکتی ہے. اس لیے اس ممبر سے جو باتیں کہی جاتی ہیں, میں صرف سننے سنانے کے لیے نہیں کہی جاتی, یہ باتیں سنائی جاتی ہیں سننے کے لیے اور پھر عمل کرنے کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی کیسی تھی, اور بیویوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیا تھا, آپ کا برتاؤ کیا تھا, میں آنے والے چند خطبوں کے دوران یہی چیز پیش کرنے کی کوشش کروں گا, تاکہ ہمیں بھی اسی طرح سے زندگی گزارنے کا حوصلہ مل سکے, اور ہم بھی اپنی زندگی بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ کا نمونہ صحابہ نے ہمارے سامنے بیان کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں, ہے کہتے ہیں آپ نے فرمایا ہے تبسم کا ہی وجہ ہے اللہ کا صدقہ, کہ تمہارا اپنے کسی مسلمان بھائی کے سامنے مسکرا دینا, خندق پیشانی کے ساتھ اس سے ملنا اور ملاقات کرنا, یہ کیا ہے, یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کو اس پر آج رتن حکمت ہے.
مسلمان بھائی کے آپ کو دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے کہ میں جس شخص سے ملنے کے لیے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں وہ مجھے دیکھ کر خوش ہوا ہے, اس کے دل میں بھی خوشی کے جذبات بڑھ اٹھتے ہیں کہ میں جس سے ملنے گیا تھا وہ انتہائی اچھا انسان تھا, بہترین انسان تھا. آپ ہوتوں کی معمولی سی جنبش کے ساتھ ایک تو آپ نے اپنے دوسرے مسلمان بھائی کا دل خوش کر دیا, اور دوسرے یہ کہ اللہ رب العزت کے یہاں آپ کو اس کا اجر و ثواب بھی مل گیا, آپ نے تعلقات خوشگوار کر لیے. کچھ لوگوں کے اندر یہ صفت فطری طور سے پائی جاتی ہے, اس کا خیال رکھتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو خیال رکھتے ہیں, کچھ لوگوں کے اندر فطری چیز ہے کہ جب بھی کسی سے ملتے ہیں کوئی ملاقات کے لیے آتا ہے ہونٹوں پر مسکراہٹ اور تبسم آ ہی جاتا ہے, لیکن کچھ لوگ ہیں جن کو تکلف کرنا ہوگا, ان کے اندر فطری طور سے یہ صفت موجود نہیں ہے. بلکہ ہمارے سماج اور معاشرے میں کچھ افراد تو ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں لوگوں کو شکایت ہے, گھر والوں کو شکایت ہوتی ہے, بیوی کو شکایت ہوتی ہے, بیٹوں کو شکایت ہے, بچیوں کو لڑکیوں کو شکایت ہے, گھر کے ہر فرد کو شکایت ہے. کیا شکایت ہے؟ کہ ہم نے اپنے ابا جان کو ابھی تک مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا ہے, اور باہر کے لوگوں کو بھی یہ شکایت ہوتی. لوگ اپنی مجلسوں میں بیان کرتے کہ فلاں صاحب کو تو کسی نے مسکراتے ہوئے دیکھا ہی نہیں ہے. لہذا اگر اسی کے اندر یہ پریشانی ہے, یہ خرابی ہے, وہ اس کو دور کرنے کی کوشش کرے اور اپنی صفت کو ختم کرنے کی کوشش کرے. یہ صحیح ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو مرد بنایا ہے, قوام بنایا ہے, آپ گھر کے حاکم ہیں, لیکن کب حاکم ہیں آپ؟ جب آپ کو کوئی فیصلہ لینا ہو, کہیں حلال و حرام کا مسئلہ ہو, کوئی صحیح قدم اٹھانا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے گھر والے غلط کام کرنے جا رہے ہیں, وہاں بربادی کا اظہار شرعی حدود میں رہتے ہوئے, حاکمیت کا اظہار شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے آپ کے لیے ضروری ہے, لیکن آپ کو ہر وقت حاکم نہیں ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے گھر والوں کے سامنے یہ مسکرانے کا رویہ اختیار کر لیا تو ہماری حیبت ختم ہو جائے گی, ہمارا روب ختم ہو جائے گا, ہماری توہین ہو جائے گی, ہماری لوگ بے عزتی کرنے لگیں گے. تو آپ کی مردان کی یہ نہیں ہے کہ ہمیشہ آپ غصے کی حالت میں رہے, ہمیشہ آپ کی پیشانی پر شکن رہے. یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیشہ آپ غصے پر کری نہ رہے, کبھی بھی آپ نے آپ کی پیشانی پر ہمیشہ لوگوں نے شکن ہی دیکھی ہے, کبھی چہرے پر مسکراہٹ نہیں آئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ سے کوئی ملنے کے لیے آتا ہے, ملاقات کرنے کے لیے آتا ہے تو آپ مسکرائیں, یہ اجر و ثواب کا کام ہے. یہ تو عام بات ہے, لیکن جو شخصیت اور جو آپ کی شریک حیات ہے, آپ کی زندگی کے ہر اتار و چڑھاؤ کو جانتے ہیں, کیا وہ آپ کی اس مسکراہٹ کی محتاج ہے کہ نہیں ہے, اس کو اس کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے, دوسروں سے کہیں زیادہ آپ کی مسکراہٹ کے اور آپ کے سلوک کے آپ کے گھر والے محتاج ہیں؟ سب سے زیادہ جس کو آپ کی مسکراہٹ کی ضرورت ہے وہ آپ کی شریک حیات, آپ کو اس کی مسکراہٹ کی ضرورت ہے اور اس کو آپ کی مسکراہٹ کی ضرورت ہے. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت پر عمل کریں گے
بچوں کے آرام کے درمیان اتنی ناچاریاں پڑھیں گے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول حدیث کے حساب سے ہمیں اپنی شریک حیات کے ساتھ ہمیشہ غصے کا برتاؤ نہیں ہاں بلکہ مسکراہٹ کا برتاؤ کرنا چاہیے. اور اس سلسلے میں ہمارے جو خائف ہیں, نبی ہیں, رسول ہیں, اگر ان کی ساری زندگی کا حساب کیا جائے ہاں کہ آپ نے کیسے زندگی گزاری ہے, صحابہ کی آپ کی ایک ایک آدھا اپنے الفاظ میں نقل فرمائی. روایت ہے عبداللہ ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے زیادہ مسکرانے والا کسی کو نہیں دیکھا. تو کیا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے آپ کو بات سمجھتے ہیں؟ آپ کو اللہ رب العزت نے کیا اسپیشل سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے کہ جو نبیوں کا سردار ہے, ساری انسانیت کا سردار ہے, وہ اس کی زندگی کا اکثر حصہ, اکثر اوقات اس کی زندگی کے کیسے گزرتے تھے؟ مسکراہٹ کے ساتھ گزرتے تھے. اور آپ نے یہ قسم کھائی ہوگی نہیں ہم مسکرائیں گے, کسی کے ساتھ یہ مسکرانا شروع کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لہذا ہمارے عبرت کا سامان ہے یا ان لوگوں کے لیے جو ہمیشہ قید و بند کی حالت میں رہتے, غصے کی حالت میں رہتے, اپنی زندگی کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, چاہے آپ گھر کے باہر ہو یا شہر کے اندر ہو. اور خاص طور سے میں ان لوگوں سے گزارش کروں گا جو روزانہ پبلک کو ڈیل کرتے ہیں, جن کا واسطہ آپ لوگوں سے بہت زیادہ ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ان کی ضروریات پوری کرنے کا ذریعہ بنایا ہے, کہ آپ کے بغیر ان کی حاجت, ان کی ضرورت پوری ہی نہیں ہو سکتی ہے. لہذا آپ پیشانی پر شکل لانے کی کوشش نہ کریں جیسے لوگ لائن میں کھڑے ہو گئے, لوگ اپنی ضرورت کے لیے آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں لیکن آپ وہ بنائے ہوئے ہیں. آپ اندر پیشانی کے ساتھ ایسے لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے کی کوشش کریں. تو شریعت کا ایک اہم اصول, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک اہم ترین فارمولہ کیا ہے کہ آپ لوگوں سے ملیں, خواہ وہ آپ کے تعلقات والے ہوں یا تعلقات والے نہ ہو, بیوی ہو, آپ کے بچے ہو, ملاقات ہو تو مسکرائے. اور مسکرانے سے بڑھ کر شریعت میں ہنسنے کی بھی اجازت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض موقعوں سے ہنسے بھی ہیں, آپ کی دعوت کا اظہار بھی ہو گیا ہے اتنے آپ ہنسے. یہ کہہ کر کہ صحابہ نے اللہ کے رسول کی نقل فرمائی ہے. دوسری روایت کے الفاظ ہیں, عبداللہ بن حارث کہتے ہیں بار کہا جاتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبسم, ترمذی کی روایت اللہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر جو ہنسنا ہوا کرتا تھا وہ مسکراہٹ کی حد تک ہوا کرتا تھا, کہ آپ اپنے لبوں سے تبسم فرمایا کرتے تھے. اگر کہ ہنسنے کا ثبوت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے موجود ہے. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے فَلَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمْ ضَحِكَ حَتَّى بَدَتْ نَوَاجِهُ, میں نے اللہ کے رسول کو ہنستے ہوئے بھی دیکھے یہاں تک کہ آپ کی داڑھیں ظاہر ہو گئی, منہ کھل گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور ایک دوسرے صحابی یہ کہتے ہیں ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ اسلمت ولا رآني الا ضحكا. جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے میں مسلمان ہوا, اسلام میں نے قبول کیا,
اللہ کے رسول نے پردے کے ساتھ اپنے گھر میں آنے سے مجھے کبھی منع نہیں فرمایا. میں اللہ کے رسول کے گھر میں پردے کے ساتھ داخل ہوا کرتا تھا. اور دوسری صفت جو بیان کی کہتے ہیں اللہ کہتا جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھتے تھے تو آپ ہنس دیا کرتے تھے. یہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنے صحابہ سے ملاقات کرتے تھے. یہ خوشگوار تعلقات کا ایک اہم فارمولہ ہے, اہم اصول ہے جو ہماری شریعت کے اندر موجود ہے. اگر شوہر اور بیوی کے درمیان اس طرح کے خوشگوار تعلقات موجود رہے, ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے کی کوشش کریں تو ان کی مشکلات ختم ہو سکتی ہیں. ہاں لیکن ہمارے یہاں تو عالم یہ ہے کہ شوہر گھر میں جیسے ہی قدم رکھتا ہے تو ہنگامہ برپا ہو جاتا ہے, بجائے اس کے کہ بیگم شوہر کا استقبال کرے, سلام کرے, خیریت پوچھے, پانی پیش کرے, وہ دوسرا کچھ ماحول ہوتا ہے. دن بھر کی ساری شکوا شکایت شوہر کے سامنے رکھ دی جاتی ہے, یا شوہر کے سامنے کوئی پیش بھی کوئی پہلا مسئلہ ہوتا ہے گھر میں داخل ہوتے ہی شوہر ہی ہنگامہ آرائی شروع کر دیتا ہے, سارے گھر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے, ماحول ہنگامے میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو یہ ہماری زندگی کے اصول درست اور ٹھیک نہیں. اور اسی تعلق سے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ کیسے خوشگوار زندگی گزار سکتے ہیں, سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع سے جب عیادت کے لیے ان کی گئے تھے تو یہ اللہ کی راہ میں اپنا کچھ مال خرچ کرنا چاہتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں بلکہ سارا مال خرچ کرنا چاہتے تھے کہ سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا جائے, اس پر اجر ملے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صرف ہدایات اس موقع سے دی کہ آپ اپنا سارا مال اللہ کی خرچ اللہ کی راہ میں خرچ نہ کریں, آپ کے ورثہ بھی ہیں, آپ کی اولاد بھی ہے, سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے بیچارے کہاں سے کھائیں گے پیئیں گے, کیوں بک بھی آپ کی بیویاں بھی ہیں, یہ کہاں سے کھائیں گے پیئیں گے, ان کا نظام کہاں سے چلے گا, ان کے اخراجات کہاں سے پورے ہوں گے. اس موقع سے آپ نے مجھے جو نصیحت فرمائی وہی ہے, آپ نے فرمایا انک لن تنفق ما فقدت الا وجهت تعالی, جو چیز بھی تم خرچ کرتے ہو اللہ تعالیٰ کی ہے اس پر اجر ملتا ہے. اگر انسان نے جائز راستے سے وہ مال کمایا ہے, جائز راستے میں خرچ کرتا ہے تو اس پر اجر ملتا ہے. فرمایا حتی اللقمہ ترفعها الى فم امرأتک, یہاں تک کہ کھانے کا ایک لقمہ بھی جسے تم اپنی بیوی کے منہ تک لے جاتے ہو اس پر بھی اللہ تعالیٰ کی اجر ملتا ہے. تعبیر یہ ہے کہ لقمہ جو بیوی کے منہ تک لے جاتے ہو, اگر نوبت یہاں تک آ جائے شوہر اور بیوی کے تعلقات خوشگوار تعلقات کے لیے کہ اگر شوہر بیوی کے منہ میں لقمہ بھی رکھتے اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے, یا بیوی شوہر کے منہ میں لقمہ رکھ دے کھلا دے کسی خاص مناسبت سے موقع سے خوشی کے موقع سے, اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. بعض لوگ اس کو اپنی مردانگی کے خلاف سمجھتے ہیں کہ شوہر اور بیوی کے منہ میں لقمہ رکھے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حق تو سارا بیوی کا ہوتا ہے کہ شوہر کو کھلائے پلائے اس کی داس برداری کرے, لیکن شوہر بیوی کے منہ میں لقمہ رکھے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جی ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے, شریعت نے ہماری ترغیب دلائی اگر اس کی بھی نوبت آ جائے ہاں, اور یہ عمل اگر بیوی کو خوش کرنے کا ذریعہ بن جائے تو اس پر بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ کیا اجر ملتا ہے, ثواب ملتا ہے, یہ کار ثواب ہے. یہ شوہر کی توہین نہیں,
کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اس میں توہین ہے. اور اسی طرح سے آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشگوار زندگی آپ کی ازواج مطہرہ کے ساتھ کس طرح سے تھی ہم شاید تصور نہیں کر سکتے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے کہتی ہے كنت اشرب وانا حائض ثم اناول النبي صلى الله عليه وسلم کہ میں حالت حیض میں ہوتی تھی, پیریڈ ساتھ ہوتے تھے, اس وقت میں برتن سے پانی پیا کرتی تھی. ثم اناول النبي صلى الله عليه وسلم اور پھر وہی برتن یا پیالہ یا گلاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا کرتی تھی. تو آپ کیا کرتے تھے, فَيَدَعُ فَهُ عَلَىٰ مَوْضِعِ فِيهَا, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برتن کے اس حصے پر اپنا منہ رکھا کرتے تھے جس حصے پر میں نے اپنا منہ رکھا ہے. قصدن جان بوجھ کر آپ ایسا کیا کرتے تھے. کیوں ایسا کیا کرتے تھے, ہم نے بھی غور کیا ہے کہ عورت جب حالت حیض میں ہوتی ہے نہ جانے کس کس طرح کی نفسیاتی اور اعصابی پریشانیوں سے وہ گزرتی ہے. اگر ہمیں یہ چیز لائق ہوتی تو ہم شاید محسوس کرتے, لیکن ہمیں تو یہ چیز لائق نہیں ہوتی. اسی لیے ہماری شریعت میں حیض کی حالت میں طلاق دینے سے منع کیا گیا. عورت کا مزاج چڑچڑا ہو جاتا ہے, نہ جانے جسم کے کس کس حصے میں تکلیف ہوتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, ہم تصور نہیں کر سکتے. جو خواتین اس سے دوچار ہوتی ہیں وہی اس تکلیف کو محسوس کر سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عورت جب ان مشکل ترین حالات سے گزر رہی ہے اس کو خوش کرنے کے لیے اور اس کو اپنے سے قریب ترین کرنے کے لیے آپ اسی جگہ سے پانی پیا کرتے تھے جہاں سے حضرت عائشہ پانی پیتی تھی. یہ آپ کا اسوا تھا, یہ آپ کا نمونہ تھا. دیگر ادیان و مذاہب میں اگر آپ جائیں گے, یہاں آنے سے پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ دوسرے ادیان و مذاہب میں کیا تعلیمات ہیں حائض عورت کے سلسلے میں. یہودیت اور نصرانیت میں تقریباً ملتی جلتی تعلیمات تھیں, ملتے جلتے احکام ہیں کہ ایسی عورت جس جگہ بیٹھ جائے وہ جگہ ناپاک ہو جاتی ہے, جس برتن کو چھو لے وہ ناپاک ہو جاتا ہے, جس کو ہاتھ لگا دے وہ ناپاک ہو جاتا ہے. یہ تعلیمات ہیں یہودیت کے اندر نصرانیت کے اندر. شوہر اگر ایسی حالت میں بیوی کو چھو لے تو شوہر بھی ناپاک ہو جاتا ہے, شام تک ناپاک رہتا ہے. ہندوازم کے اندر کچھ لوگوں نے ذکر کیا ہے کہ عورت کو پیریے سے آتے ہی کھانے پینے سے باورچی خانے سے الگ کر دیا جاتا ہے, اس کا کام ختم ہو گیا, کچن کے اندر قدم نہیں رکھ سکتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ناپاک ہے, نجس ہے. ہماری شریعت نے اسی چیز کو ناپاک اور نجس قرار دیا ہے جو اصل میں گندگی ہے, غلاظت ہے, وہ خون نجس ہے. ساری عورت ناپاک اور نجس نہیں ہے, اس کا لباس ناپاک اور نجس نہیں ہے, اس کا جوتا, ہاں اگر کوئی پیے تو ناپاک اور نجس نہیں ہے. یہ ہماری شریعت کے احکام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس تھا کہ حضرت عائشہ اس وقت کس پریشانی کے عالم میں ہے, کس طرح کی تکلیف محسوس کرتی ہے, لہذا آپ نے ان کو خوش کرنے کے لیے, زندگی کو خوشگوار کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا, اسی جگہ سے پانی پیا کرتی ہے کہ جہاں سے میں پانی پیتی تھی. ایک تو یہ, اس کے بعد کہتی ہے کہ میں گوشت کی ہڈی کا گوشت اپنے دانتوں سے کاٹ کر کھایا کرتی تھی اور میں حالت حیض میں ہوتی تھی اور پھر وہی ہڈی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا کرتی تھی. ہڈی کا جو بقیہ گوشت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بقیہ گوشت جو ہڈی پہ لگا ہوتا تھا وہ کھایا کرتے تھے. اس قدر
قریب ترین تعلقات ہوا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. کب؟ جب عورت حالت حیض میں ہوتی. حالت حیض میں ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے ہماری شریعت کہ اس کو کچن سے باہر کر دیا جائے, گھر سے باہر کر دیا جائے, بستر پر نہ بیٹھنے دیا جائے. بعض لوگوں کی یہاں ہے, میں نے سنا ہے کہ بعض خواتین بستر پر بیٹھتی ہیں تو کو چادر کر کے آگا کر بیٹھتی ہیں. آج سے یاد رکھ لیجیے, یہ ہماری شریعت کا حکم نہیں ہے. خاتون کی کا سارا جسم یا اس کا سارا لباس یہ نجس اور ناپاک نہیں ہے. تو یہ ہے تعلقات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ. اور ایک اور آیا حدیث یا واقعہ اللہ کے رسول کی زندگی کا, حضرت عائشہ ہی بیان فرماتی ہیں, کہتی ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتکئ فی حجری فیقرا القرآن وانا حائض. کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری گود میں ٹیک لگایا کرتے تھے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں وَرَأْسُهُ فِي حِجْرِ, اللہ کے رسول کا سر میری گود میں ہوا کرتا تھا. ایسا فرماتی ہیں وَأَنَا حَائِضٌ, میں حالت حیض میں ہوا کرتی تھی. حالت حیض میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں ہے, اور کیا کرتے تھے اللہ کے رسول؟ قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے, آسمانی کتاب. پاکی کی حالت میں ہے جس کو پڑھنے کا حکم ہے, لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حائضہ ہونے نے بھی اس چیز کو نہیں روکا. ہاں اگرچہ حائضہ عورت کے لیے بعض علماء کے مطابق قرآن زبانی طور سے پڑھنا بھی منع ہے, لیکن علماء کی ایک جماعت ہے جو کہتی ہے کہ اگر حائضہ عورت کو قرآن یاد ہے تو وہ اپنا یاد کیا ہوا قرآن پڑھ سکتی ہے, لیکن قرآن چھو نہیں سکتی اپنے ہاتھ سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں, یہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آخرہ نمونہ. لفظ ساری انسانیت کا سردار اپنی بیوی کی گود میں قرآن کی تلاوت جس نے کی ہو, اس سے اونچا مقام کسی خاتون کو دیا جا سکتا ہے کسی دین اور مذہب کے اندر؟ یہ ہمارے دین کے اندر, ہمارے مذہب کے اندر خواتین کو اتنا اونچا مقام دیا گیا. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بہت دفعہ ایسا بھی ذکر کیا ہے کہ جب آپ ان کی گود میں ہوتے تو وہی بھی نازل ہوتی تھی. یہ خواتین کا مقام, خواتین کی حیثیت ہے. اگر ہم عورتوں کے ساتھ خاص طور سے ہی نہیں آپ نے اچھا سلوک کریں گے, اچھا برتاؤ کریں گے اور ان کے مزاج کو پہچاننے کی کوشش کریں گے تو ہمارے گھر میں جو پریشانیاں ہو رہی ہیں وہ نہیں ہوں گی. لیکن ہم کو تو پتہ رہتا نہیں کہ عورت کس حالت میں ہے, کن حالات سے گزر رہی ہے. بس اپنی فکر میں رہتے ہیں, اپنی سوچ میں رہتے ہیں کہ عورت کس تکلیف دہ مرحلے سے گزر رہی ہے, ہمیں اس کا علم نہیں ہوتا ہے. لہذا ضرورت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ جس طرح سے زندگی گزاری ہے ہم بھی اسی طرح سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں, شریعت کے ان احکام پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسوۂ رسول پر عمل کرنے کی توفیق عطا